अस्सलामुअलैकुम हाज़रीन नाज़रीन सामीन, मैं आपका मेज़बान डॉक्टर शहजाद शमीम। और आज जो कुरानी दर्स है सूरह एराफ 7वीं सूरत कुरान की, उसका 22वां दर्स है। तसलसल है कौम समूद का। और आज की इस नशिस्त में मेरे उस्ताद मोहतरम जनाब कुरानी स्कॉलर इंजीनियर मोहम्मद तुफैल चाँद साहब तफसील फरमाएंगे कौम समूद की तबाही के वाक़यात जो कुरान में मौजूद हैं। सूरह नमल में ज़िक्र है, सूरह अल कमर में ज़िक्र है, सूरह अल शम्स में ज़िक्र है। तो उनका हवालात जो हैं, इन हवालों से वो इस पर तफसील से रोशनी फरमाएंगे और साथ ही कौम समूद के जराइम जो हैं उसकी तफसील बताएंगे। नाका सालेह अलैहिस्सलाम की जो ऊँटनी की हकीकत है उसके ऊपर रोशनी डालेंगे। तो मैं दरख्वास्त करूँगा जनाब अपने उस्ताद मोहतरम से, प्लीज़ सर गो अहेड। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज 22 दिसंबर है, सन है 2022 और दिन है जुमेरात का। मैं हूँ मोहम्मद तुफैल शाद। हाज़रीन व सामीन अस्सलामु अलैकुम। सूरह आराफ जो कि कुरान करीम की 7वीं सूरत है, उसका आज 22वां दर्स है। कौम समूद की तबाही के जो वाक़यात हैं वो मुख्तलिफ सूरतों में आए हैं, जिनका अजमाली ज़िक्र हम पिछले दर्स में भी कर रहे थे और आज के दर्स में भी ये सूरह नमल में इसका ज़िक्र आएगा, सूरह अल कमर में आएगा, सूरह अश-शम्स में आएगा। फिर यह है कि कौम समूद के जो जराइम हैं उनका ज़िक्र होगा। साले की ऊँटनी यानी नाका साले की हकीकत, और अगर टाइम बचा तो रवायती तफसीर जो है वो भी मैं बयान करूँगा। तो जो अजमाली ज़िक्र है कौम समूद का, आज उसका जो सूरह नमल में ज़िक्र है कौम समूद के मतलब आया है कि उसमें 9 सरदार थे जिन्होंने हज़रत सालेह पर शब खून मारकर उन्हें कत्ल करने की तजवीज़ की। वकाना फिल मदीना तिस आतो रहते यफसिदूना फिल अर्दे वला युस्लिहून कालू तफासमू बिल्लाहि लानुबय्ये तन्ना हु व अहलहु सुम्मा लतकूलन्ना लिवलिय्यिही मा शहिदना मुहलिका अहली व इन्ना लसादिकून। ये 27/48 और 49 है, 27 और 48 एंड 49। और शहर में 9 फसादी सरदार थे जो उस ज़मीन में फसाद फैलाते और इस्लाह नहीं करते थे। उन्होंने एक दूसरे को कहा कि कसम खाकर अहद करो कि हम साले और उसके अहले साहबा पर ज़रूर शब खून मारकर उन्हें हलाक कर देंगे। फिर उसके वारिस को कह देंगे कि हम उसके और उसके अहले साहबा की हलाकत के वक्त मौजूद ही नहीं थे, और बिलाशुबा हम अपने बयान में सच्चे हैं। लेकिन हुआ ये कि व मकरं व मकरना मकरं वहुम ला यशउरून फंजुर कैफा काना आकिबतु मकरहिम अन्ना दम्मरनाहुम व कौमहुम अजमाइन फतिलका बयूतहुम खावियतुन
فتلک بیوتہم خاویۃ بما ظلموا ان فی ذالک لآیۃ لقوم یعلمون۔ 27/50 سے 52 تک، 27 اور 50-52۔ انہوں نے شب خون مارنے کی ایک خفیہ تجویز کی، اور ایک خفیہ تجویز ہم نے بھی کی، ان پر عذاب لانے کی، اور حضرت صالح کو ان کے صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم سمیت ہجرت کروانے، جس کا ذکر 7/79 میں آیا ہے، 7/79 میں، اور انہیں ہماری تجویز کا کوئی شعور تک نہ تھا۔ پھر اے مخاطب غور کر کہ ان کی خفیہ بری تجویز کا کیا انجام ہوا۔ ہم نے ان 9 سرداروں اور اس کی پوری منکر قوم سب کو ہلاک کر دیا۔ پھر تصور کی نگاہ سے دیکھ، وہ ہیں ان کے گھر جو ان کے ظلم کی بدولت کھنڈرات کی صورت میں ویران پڑے ہیں۔ بے شک مذکورہ بالا بیان میں عقل مند قوم کے لیے عبرت کی ایک عظیم نشانی ہے۔ سامعین کرام، اس میں لفظ مکر کا 6 حرفی مادہ ہے، میم، کاف، رے۔ تو یہ کاف جو ہے نا 2 نقطوں والی نہیں ہے، یہ بغیر 2 نقطوں والی ہے، میم، کاف، رے۔ اس کا بنیادی معنی ہے ایسی خفیہ تجویز کرنا جس کا مد مقابل کو علم نہ ہونے پائے، جیسے کہ قوم سمود کے حضرت صالح اور ان کے صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم کو قتل کرنے کی خفیہ بری تجویز کے لیے مکر کا لفظ آیا ہے۔ یہی لفظ اللہ کی طرف سے ہو تو اس کا معنی ہے اچھی خفیہ تجویز ہوتا ہے۔ نیز یہ لفظ مکر حضور کی ہجرت کے لیے بھی آیا ہے، جیسے خود رسول اکرم کے متعلق بھی بتایا گیا ہے، وَإِذْ يَمْكُرُ بِكَ الَّذِينَ كَفَرُوا لِيُثْبِتُوكَ أَوْ يَقْتُلُوكَ أَوْ يَخْرُجُوكَ وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ۔ یہ سورہ انفال میں آیا ہے 8/30 میں۔ تو اور اے رسول، وہ وقت قابل ذکر ہے جب انکار کرنے والوں نے آپ کے لیے یہ خفیہ تجویز کی کہ وہ یا تو آپ کو عمر قید کر دیں یا قتل کر دیں یا آپ کو ملک بدر کر دیں، اور حالت یہ تھی کہ وہ بھی ایک خفیہ تجویز کر رہے تھے اور اللہ بھی ایک خفیہ تجویز کر رہا تھا۔ حقیقت یہ ہے کہ اللہ تعالی اللہ تعالی تمام خفیہ تجویزیں کرنے والے سے بہتر تجویز کرنے والا ہے۔ اس آیت مجیدہ 8/30 میں بھی حضور یعنی رسول کریم سلام اللہ سے ہجرت کروانے کی تجویز کا ذکر ہے، اور 27/50 میں بھی حضرت صالح سے ہجرت کروانے کا ذکر ہے، جو فتولی عنہم 7/79 سے یہاں ہے کہ حضرت صالح قوم سے منہ موڑ کر ہجرت فرما گئے۔ اس سے آگے قوم سمود کا ذکر ہے سورہ القمر میں، تو سامعین کرام وہ بھی آپ سماعت فرمائیں۔ سورہ القمر، کذبت ثمود بالنذر فقالوا ابشرا منا واحدا نتبعہ انا اذا لفی ضلال وسعر وَأُلْقِيَ الذِّكْرُ عَلَيْهِ
मिन बैनना बल हुवा कज़्ज़ाबुन आशिर। ये आया है 54/23 से 25 तक, 54/23-25। कौम समूद ने अंजार करने वालों यानी रसूलों को जुटलाया, बस उन्होंने, अंजार का मतलब होता है अल्लाह ताला के कानून की मुखालफत के नताइज से डराने वाले। तो कौम समूद ने अंजार करने वालों यानी रसूलों को झुटलाया, बस उन्होंने कहा क्या हम अपने में से एक अकेले बशर की इत्तबा करें, फिर तो हम गुमराही और पागलपन में मुब्तला हो जाएंगे। क्या हम में से उस शख्स साले पर नसीहतनामा नाज़िल हुआ है, बल्कि वो तो बढ़कर झूठा और लाफ्जन है, मतलब वो तो झूठा इंसान है। तो कौम समूद के मुतकब्बर सरदारों के मंदरजा बाला जो बयान मैंने आपके सामने बयान किए हैं, उसके जवाब में इरशाद हुआ है सयालमूना गद्दम मिनल कज़्ज़ाबुल अशिर इन्ना मुरसिलुन नाक़ते फितनतल लहुम फरतकिबहुम वस्तबिर व नब्बिहुम अन्नल माअ किस्मतुन बैनहुम कुल्लु शिरबिन मुख्तदर। 54/26-28। वो अनकरीब कल को 3 दिन के बाद, जो कि 11/65 में आया है, जान लेंगे कि कौन बढ़कर झूठा और लाफजन है। बेशक हम एक ऊँटनी को अवाम की मवेशियों के नुमाइंदे के तौर पर उनकी आजमाइश के लिए भेजने वाले हैं, जिसे भेज भी दिया गया। फिर हमने साले को कहा कि उनके अंजाम का इंतज़ार कर और ख़ुद मुस्तकिल मिजाज रहे, और उनको ख़बर दे दे कि चश्मों का पानी उनके यानी उमरा और गुरबा, अमीरों और गरीबों के दरमियान बटा हुआ है। अल्लाह ताला के पानी पर सब के मुसावी हक हैं। हर कोई अपनी अपनी बारी पर हाजिर किया गया है, यानी सब अपनी अपनी बारी पर अपने अपने मवेशियों को पानी पिलाया करें। ये था वो अहद जो हज़रत साले ने कौम के सरदारों से लिया, जिस पर अमल दरामद की निशानी एक ऊँटनी मुकर्रर की गई, जो गुरबा के मवेशियों के नुमाइंदा के तौर पर अपनी बारी पर अवामी मवेशियों समेत रोज़ाना पानी पीती थी। उसे खुला छोड़ दिया गया और उसे ज़रर ना पहुँचाना अवाम के पानी के हक़ के मुसावात पर अमल दरामद की निशानी करार दिया गया था। सामईन कराम, ये जो मज़कूरा ऊँटनी को अल्लाह की ऊँटनी इसलिए कहा गया है कि वो अल्लाह ताला के पानी की मुसावियाना तकसीम की निशानी मुकर्रर की गई थी। अब सूरा अश-शम्स में भी जिक्र आया है कौम समूद का। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कज़्ज़बत समूदो बितग़वाहा इज़म बअसा अशकाहा वक़ाल लहुम रसूलुल्लाहि नाक़तल्लाहि व सुक़ियाहा फ़कज़्ज़बूहु फ़अक़रूहा फ़दमदमा अलैहिम रब्बुहुम बिज़म्बिहिम फ़सव्वाहा वला यख़ाफ़ु उक़बाहा। ये है 91/11-15, 91/11 से 15 तक। कौम समूद ने अपनी सरकशी के साथ हज़रत साले को झुटलाया। वो वक्त काबिल ज़िक्र है जब उनमें से एक इंतहाई खबीस आदमी ऊँटनी को कत्ल करने के लिए उठा, हालांकि उन्हें अल्लाह के रसूल ने कहा था कि ये ऊँटनी
غربا کے مویشیوں کی نمائندہ بھی اللہ کی ہے اور پانی بھی اللہ کا ہے، اسے ضرر پہنچا کر عہد مساوات کو توڑ نہ دینا۔ مگر انہوں نے اسے جھٹلا دیا، پھر اونٹنی کے پاؤں کاٹ ڈالے، پھر ان کی اس عہد شکنی اور چشموں اور چراگاہوں کے مساویانہ حقوق کے غصب کے بدترین گناہ کے بدلے اللہ نے ان پر خوفناک آوازوں والے زلزلے کے ذریعے ہلاکت نازل کی اور انہیں برابر کر دیا، اور اس نے ان کے اس عبرتناک انجام کی کوئی پرواہ نہیں کی۔ سامعین کرام، اب قوم سمود کے جرائم کا ذکر کرتے ہیں۔ پہلا جرم ان کا سورہ اعراف میں آیا ہے، جو کہ 7/75 7/75 میں وہ اس کا ذکر ہے کہ قوم سمود کے سردار اپنے لیے بڑائی چاہتے تھے، انتہائی متکبر تھے۔ دوسرا جرم ان کا سورہ اعراف میں 7/75 میں ہی آیا ہے کہ انہوں نے اپنے میں سے بہت سے لوگوں کو کمزور کر دیا تھا۔ جس طرح آج کے سرمایہ دارانہ نظام میں کچھ لوگوں کو امیر کر دیا جاتا ہے، کچھ کو غریب کر دیا جاتا ہے، کچھ کمی رہ جاتے ہیں۔ تیسرا جرم وہ سورہ نمل میں 27/49 27/49 میں آیا ہے۔ اس کے مطابق اللہ کو مانتے تھے، مگر 11/62 کے مطابق اکیلے اللہ کو نہیں مانتے تھے، بلکہ اپنے بزرگوں کو اس کے ساتھ شریک بنا رکھا تھا۔ یہ تیسرا جرم تھا ان کا۔ چوتھا جرم ان کا تھا سورہ شعراء میں آیا ہے 26/154 26/154۔ اس میں درج ہے کہ وہ رسولوں کو بشر نہیں مانتے تھے، اس لیے حضرت صالح کی نبوت کا انکار کر دیا۔ ان کا پانچواں جرم قوم سمود کا یہ تھا، سورہ ہود میں اس کا ذکر آیا ہے 11/62 میں 11/62 میں ہے کہ وہ تواتر کے قائل تھے اور آباء و اجداد کی روش کو صداقت کی دلیل جانتے تھے۔ سامعین کرام، میں آپ کو یہ بھی عرض کرتا ہوں کہ یہ جرم ہمیں اپنے آپ میں بھی تلاش کرنے چاہیے کہ ہم بھی کون کون سے جرم کے ہمارے سوسائٹی میں موجود ہیں۔ تو چھٹا جو جرم قوم سمود کا تھا وہ سورہ نمل میں آیا ہے 27/49۔ قوم سمود کے 9 متکبر سرداروں نے حضرت صالح اور آپ کے صحابہ پر شب خون مار کر قتل کرنے کا منصوبہ بنایا، یہ اس لیے کہ وہ چشموں اور چراگاہوں کی مساوات کے منکر تھے، مگر حضرت صالح نے ان سے مساوات کا عہد لیا تھا۔ قوم سمود کا 7واں جرم سورہ اعراف 7/77 میں، سورہ ہود 11/99 میں، سورہ شعراء 26/157 میں، سورہ القمر 54/29 میں، سورہ شمس 91/12-13 میں۔ یہ بتکرار کثیر قوم سمود کا یہ جرم مذکور ہے کہ چشموں اور چراگاہوں کو عالمی انسانی سطح پر سب لوگوں کے مویشیوں کا مساوی حق تسلیم کرنے پر جو ایک اونٹنی کو اس ایگریمنٹ کی نشانی ٹھہرایا گیا تھا، انہوں نے اس کے پاؤں کاٹ کر عہد مساوات کو توڑ دیا، جس کے بدلے 3 دن کی مہلت کا اعلان کرنے کے بعد فوراً زلزلہ کا عذاب آ گیا۔ سامعین کرام، ناقہ صالح یعنی صالح کی اونٹنی کی حقیقت۔ حضرت صالح کی اونٹنی کو اس لیے اس کے سوا کوئی اور فضیلت حاصل نہیں تھی کہ وہ چشموں اور چراگاہوں کے عہد مساوات کی نشانی قرار دی گئی تھی۔ قوم سمود پر عذاب ازائے ناقہ کی یعنی اس اونٹنی کو
ایذا پہنچانے کی بدولت سے نہیں آیا تھا، بلکہ چشموں اور چراگاہوں جیسی عوامی چیزوں پر غاصبانہ قبضہ جمانے کی بدولت آیا تھا، جن پر پوری نوع انسانی کے مشترکہ استعمال کا مساویانہ حق دوپہر کے سورج کی طرح عیاں ہے۔ بالفاظ دیگر، اونٹنی کا قتل نظریہ مساوات ربوبیت کا قتل تھا، جو اللہ تعالیٰ کے اولین اعلان ربوبیت عامہ الحمدللہ رب العالمین کی کھلی مخالفت ہے۔ تو سامعین کرام، آج کے درس میں بس اتنا ہی، اور اسی کا تسلسل جو ہے ہم اگلے درس میں انشاءاللہ بیان کریں گے۔ وما علینا الا البلاغ، فی امان اللہ، اللہ حافظ۔ اسی کے ساتھ ہی حاضرین، خواتین حضرات، آج کی نشست اپنے اختتام کو پہنچی۔ اس کا تسلسل جاری رکھتے ہوئے انشاءاللہ جلدی اگلی نشست میں آپ کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ تو اجازت دیجیے۔ پاکستان زندہ باد۔